درود شریف پڑھیں گے باواز بلند پہ ذرا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب الجنة هم الفائزون. Oh.
هو الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله والله الذي لا إله إلا هو هو الملك هو الملك هو الملك القدوس السلام
بات ہے پھر کہہ دیں سبحان اللہ علی سون سبحان اللہ یار خوش کر دیا آپ نے میں بالکل تھکا ہوا ہوں مسلسل پروگرام چل رہے ہیں کبھی ایسے اتنے پروگرام چلے نہیں آج کل بس پتہ نہیں چل رہا کہاں کہاں سے پروگرام آئی جا رہے ہیں بہرحال اللہ وعدہ وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے بندہ تھک ہی جاتا ہے لیکن جب ایسے ساؤنڈ آتے ہیں تو پھر الحمدللہ اللہ نظر بس سے بچائے میرے بھائی کو اور بھی اللہ استعداد فرمائے درود ہی پڑھیں بابا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا کہنا ذرا سبحان اللہ ہے پتا ہے آپ نوحا لادا پتا ہے آپ نوحا لادا اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں کوئی سجا باد اٹھا رہے ہیں مندے انو لونا مندے لونا مندے لونا مندے سجا باد اٹھا کے ایک بار زوک آ جائے مندے لونا جگ کروانا ہے جیتا جگ پر دونوں باد اٹھا رہے ہیں بابا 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 زہرا بابا زہرا نعرہ تکبیر
نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ احباب محبت ہماری خوش بختی ہے ہمارے درمیان پیر طریقت رہبر شریعت خطیب پاکستان مجاہد اہل سنت حضرت صاحبزادہ پیر سید عبدالغفار شاہ صاحب حسینی آپ تشریف فرما ہوئے دل کیا تھا گرانیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں کیسی گل ہے رودی اللہ ذکر کیتا ہے تے رودی آ تشریف لے آئی کہو سبحان اللہ آہا پھر کہو ذرا سبحان اللہ تے ذرا خوش ہو کے بہنا اونچی بات نہ پھر کہہ دے سبحان اللہ بابا سجا باد اٹھائیں ذرا بابا بابا زہرا سبحان اللہ سرگی داتا رائے سرگی داتا رائے کملی کملی والڑیا سنو تیرا ساتھ آئے کملی والڑیا ایک بری کہہ دو رہا کملی بے قرار
ਯਾਰ ਥਾ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت احباب محبت الحمدللہ خطیب اہل سنت حضرت علامہ ڈاکٹر حبیب الرحمن صاحب اور خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا فیصل سلطانی صاحب تشریف فرما ہوئے دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید ایک نعرہ بلند کرو یار نعرہ تکبیر جی دعات سلامت ہے چکے ذرا جی دعات سلامت ہے نعرہ تکبیر ترجمة
نقیب صاحب نے کلام کا کہا ہے میں پڑھتا ہوں ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ رات کو ہم چونڈا تھے نوشو پاک پروگرام تھا یقین کرے کہ وہاں چار علماء تھے بڑے بڑے عمران آسی صاحب کوٹلا والے خطیب صاحب ہاں جی میاں صاحب گجرات والے ویسی صاحب لیکن آپ سے آدھا مجمع ہوا لیکن یہ ماشاءاللہ بھی سٹارٹ ہے تو محفل ساری بھول پڑ گئی ہے بڑی بات ہے وہاں کل بھی بڑی دھن تھی لیکن اللہ آپ کو سلامت رکھے یار آپ کا ذوق بلند ہے ذرا زور سے کہہ دیں پھر سبحان اللہ ہے دونوں بازو اٹھائیں گے مدینہ
مدینہ آپ کا یاد آ رہا ہے مدینہ مدینہ آپ کا یاد آ رہا ہے اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا کب میں بھی کہوں گا کب میں بھی کہوں گا میرے خدا کلام ہے جو کافی سارا اللہ نے بڑی عزت سے نوازا اس کلام کو ہے تو بڑا پرانا کلام تھا لیکن یہ اللہ کے معاملے ہوتے ہیں تو میں بہت سارے دوست گوجرانوالہ سے آئے ہیں وہ کلام سننے کے لیے تو میں آخر میں پڑھ کے حاضر ایک بار کہہ دے سبحان اللہ ہے سارے نبیوں سبحان اللہ کیا بات ہے پھر اندھی سبحان اللہ پھر آمی دور ہے ماشاء اللہ پھر کہہ دے سبحان اللہ اور تھنڈ پارتی پھر کہو سبحان اللہ سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے ایک پھر دونوں بات اٹھا کے کہہ دے ذرا وہ ایمان وہ ایمان وہ ایمان وہ ایمان میں سب
رتبے کوئی لفظ سبحان اللہ سوک آ جائے ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے ایک اللہ سے بڑا ہے سبحان اللہ کہہ دے اس نے کیا اللہ سے کرائے پھر کہیں سبحان اللہ ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ اللہ اکبر کہیں ذرا سبحان اللہ نام جنت سبحان اللہ نام جنت کا تم نے سنا ہے میرا ماں تھا
ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے ستارہ کیری ڈبا جنہ دے ہے اس سائٹ پہ کر لیں ایک